عوام و سیاست کے ساتھ میں ہوں علی ممتاز. ناظرین آج کے پروگرام کے لیے ہم اس حلقے میں موجود ہیں جو کہ سن 2013 کے انتخابات میں حلقہ این اے 120 تھا, اور اس حلقے کے حوالے سے 2013 سے لے کے 2018 تک بات ہوتی رہی, کیونکہ اس حلقے سے سابقہ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب یہاں سے منتخب ہوئے تھے, اور یہی کہا جاتا ہے کہ یہ حلقہ پی ایم ایل این کا گڑھ ہے. اس حلقے کے 2013 کے جو نتائج تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت انکریجنگ تھے, اور وہ اس طرح سے انکریجنگ تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو نیشنل اسمبلی کی کینڈیڈیٹ تھیں اسی حلقے سے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, وہ بڑے اچھے ووٹ انہوں نے لیے تھے, تعداد زیادہ تھی, گو کہ مارجن تب بھی تھا نواز شریف صاحب کا اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا, لیکن فائٹ کہتے ہیں کہ ایک اچھی فائٹ پٹ اپ کی تھی. یہی وجہ ہے کہ بائی الیکشنز میں بھی پی ٹی آئی نے ڈاکٹر یاسمین کو اس حلقے سے دوبارہ ٹکٹ دیا اور انہوں نے دوبارہ کنٹیسٹ کیا, اور اب جب 2018 کے جنرل الیکشنز ہونے جا رہے ہیں اور انتخابی مہم کا آغاز ہو چکا ہے اور پارٹی ٹکٹس کا اناؤنس کیا جا چکا ہے, تو اب ایک بار پھر اس حلقے سے تیسری مرتبہ یہ حلقہ جو اب این اے 125 ہے اس سے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر ڈاکٹر یاسمین راشد کنٹیسٹ کریں گی, اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ کنٹیسٹ کریں گی, لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ یہاں سے ایاز صادق صاحب کنٹیسٹ کریں گے. لیکن اس حلقے میں ان 5 سالوں میں کیا ہوا, اس حلقے میں اس حلقے کے لوگوں کے لیے کیا کوئی کام کیا گیا یا نہیں کیا گیا, آج کے پروگرام میں ہم اسی پر بات کریں گے. یہ ایک ڈیبیٹ ہے جو پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے مابین ہے, اور اس ڈیبیٹ میں ہمارے پارٹیسپنٹس یہاں کی جو لوکل لیڈرشپ ہے وہ موجود ہے, جو یہاں کے یونین کاؤنسل کے الیکشنز میں جنہوں نے کنٹیسٹ کیا, کوئی کاؤنسلر ہے, کوئی چیئرمین ہے, اور پارٹی کی نمائندگی کرتے رہے, پارٹی کی آواز بنے, اور اب ان الیکشنز میں انہی رہنماؤں پر جو صوبائی اسمبلی کے کینڈیڈیٹس ہیں اور جو قومی اسمبلی کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کا انحصار ہوگا ان کینڈیڈیٹس پر, ان لیڈرشپس پہ, کہ جی وہ ان کو ان الیکشنز میں جتا سکیں. سو گفتگو کے لیے ہمارے بائیں جانے پاکستان مسلم نواز سے نمائندگی ہے, اور دائیں جانے پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے پاس ان کی ریپرزنٹیشن موجود ہے. سب سے پہلے ہم پی ایم ایل این کی جو 5 سالوں میں یہاں پہ کارکردگی رہی اس سے شروع کریں گے کہ تمام حلقوں میں یا پورے ملک میں اپوزیشن کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ کرٹیسائز کرتی ہے اس کینڈیڈیٹ پہ یا اس حکومت پہ جو اقتدار میں ہوتی ہے, اور اس حلقے سے چونکہ پاکستان مسلم نواز 2013 کے الیکشنز میں فاتح ہوئی, پھر بائی الیکشنز میں بھی پی ایم ایل این فاتح ہوئی, تو سوال یہی پوچھے گئے اور یہی کہا جاتا رہا کہ جی نواز شریف صاحب نے اپنے حلقے میں لوگوں کے لیے کیا کیا, تو کیا کیا نواز شریف صاحب نے اپنے حلقے میں لوگوں کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں عرض یہ کروں گا کہ پی ٹی آئی صاحب جنہیں بھرا بیٹھے ہیں ان کو پہلے سوال کر لیں, پھر اسی انہوں نے جواب دے دینے ہیں. ان کی طرف سے تو جو ابتدائی طور پہ ہمیں بتایا گیا وہ یہی ہے کہ کام کچھ نہیں کیا گیا, جو کیے بھی گئے ہیں وہ سارے ناقص انتظامات کیے گئے ہیں, جہاں جہاں گلیاں بنی ہیں وہ گلیاں جو ہیں وہ اس میں مٹیریل ناقص استعمال ہوا ہے. یہاں پر ایک مجھے انہوں نے کہو کہ قرآن پاک بھی رکھ لین تے اودے تے گل کر, اے بھی ہتھ رکھ لین, اسی بھی ہتھ رکھ لینے ہیں, اسی کیڑا کام نہیں کیتا تے کیڑا ناقص ہویا, کیمرہ لوو نال اس سے شروع کر دیں کہ گلی گلی پھر رہے ہیں اسی, جا کے بتا دیں کہ آپ نے کیا کیا کیا. اے پوچھن نہ سانوں, سوال کرے نہ جی. یہاں پر ایک گراؤنڈ کا ذکر ہوتا ہے کہ جی اس پہ کروڑوں روپے لگ گیا, لیکن اس پر ابھی اس کو مکمل نہیں کیا گیا, گھاس نہیں لگی. اے تہاڈے نزدیک ہی گی, کیمرہ بھی نال ہے, چل لیں گراؤنڈ چ دیکھ لیں. آپ کہتے ہیں مکمل ہے؟ نہیں مکمل نہیں ہے, کام ہو رہا ہے. کام ہو رہا ہے؟ کام ہو رہا ہے. تو یہ کتنے عرصے سے کام ہو رہا ہے؟ اے مطلب کچھ سال کو چلا ہے. ایک سال سے کام ہو رہا ہے؟ ہاں جی. تو کیا ایک سال چاہیے تھا اس کو مکمل کرنے کے لیے؟ نہیں, وہ تو پہلے گھا گو تو لگا آیا سی, ہوں ان فٹ بال کا بھی بنایا ہے, وہ ہاکی کا بھی اسٹیڈ نال وہ کرنے پے ہیں, اسٹیڈیم بنا رہے ہیں, وہ وجہ نے کوئی ٹائم لگ گیا. کچھ اتنے پی ٹی آئی کے دوست جڑے نے روکن والے بڑے سی جی, اتنے فٹ بال نہیں بننا چاہیے جی, اتنے ہاکی نہیں ہونی چاہیے. آپ کی طرف سے سب اچھے کی رپورٹ ہے, آپ نے وہ کیا جو آپ کر سکتے تھے, اور ہلکے کے لوگ مطمئن ہیں. انشاءاللہ ٹھیک ہے جی. پی ٹی آئی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے انہوں نے کہا جی, ویسے یہ آپ کی بات شروع کرنے سے پہلے میں کہہ دوں کہ انہوں نے بڑے کانفیڈنس سے کہا ہے کہ جی دوسری طرف سے پوچھ لیں کہ ہم نے کیا نہیں کیا. ان کی نظر میں انہوں نے سب کچھ کیا. میں دلائل کے ساتھ بات کروں گا. انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کر دی, بلکہ مجھے میرے لیے ایزی کر دیا. انہوں نے کہا جی قرآن رکھ لیں اور اس میں چیک کر لیں کیا انہوں نے کام کیا ہے. میری رہائش گلی نمبر 19 اور 27 میں ہے. میرے گھر میں ایک گلی نمبر 19 لگتی ہے, ایک 27 لگتی ہے. ان کا عثمان ٹھیکیدار ہے. ایک گلی بنی ہوئی ہے, بنی ہوئی گلی کو انہوں نے جو صحیح بنی ہوئی ہے اس کو توڑ دیا, اس کو دوبارہ بنایا گیا, دوبارہ بنا کے اس کا بیڑا غرق کر دیا گیا, وہاں پانی کھڑا ہوتا ہے, وہ ابھی بھی موقع پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. دوسری بات,
हल्फ की जो बात की है, हल्फ मैं इस चीज़ पे देने को तैयार हूँ कि मैंने खुद इनके ठेकेदार को पैसे दे के अपने घर का सीवरेज, बाकी घरों के सीवरेज डलवाए हैं और बाकायदा उनको पैसे दे के काम कराया। सड़क इन्होंने तोड़ दी, 6 महीने बाद जाके इन्होंने वो रोड बनाई। मेरी ही एक गली साथ जो 2 गलियां और लगती हैं जो टूटी हुई हैं, जो ख़राब है, जहां आज भी इस वक्त भी पानी खड़ा है, उन गलियों को बनाने के लिए इनको कहा गया तो इन्होंने नहीं बनाया। इनका ये कहना था, शहाब बशारत को मैंने खुद फ़ोन किया जो हमारे चेयरमैन साहब हैं, मैंने कहा यार शहाब साहब मैं बैनर लगाने लगा हूँ, यहाँ की तस्वीरें फ्लैक्स पे देने लगा हूँ और आप इसकी ये गलियाँ बना दें, आवाम बहुत तंग हो रही है। उनके उस्मान ठेकेदार ने भी मुझसे ये बात की थी, सर जी आप पीटीआई के हैं इसलिए ये गली नहीं बन रही, आप मेरे एरिया में आ जाएं, मेरी बात छोड़ दें, पूरे मोहल्ले से पूछें उस गली में काम किस तरह हुआ। और अभी तक वो गली जो इन्होंने बनाई है वहाँ पर पानी भी खड़ा हो रहा है और जो दूसरी 2 गलियाँ जो ख़राब हैं वो अभी तक नहीं बनी और पूरा मोहल्ला ये कहता है सर जी यहाँ पर चूँकि हम पीटीआई के लोग हैं इसलिए काम नहीं हो रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, प्रोफेसर इरफान इकबाल साहब हैं, इलाके की एक अच्छी शख्सियत हैं, चेयरमैन के कैंडिडेट भी थे हमारे इस इलेक्शन में। लेकिन मुझे बड़ी अजीब सी बात लगी कि आज इन्होंने अपनी गली का रोना रोया। ये चेयरमैन का इलेक्शन लड़ रहे हैं, इन्हें इलाके की बात करनी चाहिए थी और इलाके की मुख्तलिफ गलियों का हवाला देना चाहिए था। मैं इस बात को ज़रूर तस्लीम करूँगा कि हमारा काम जो है ना वो स्लो हुआ है और गलियां खुद ही पड़ी रह गईं और उनमें कोई 2 माह बाद बनी, कोई 3 माह बाद बनी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सारी बन गई हैं। और जो बनी है वो नहीं कहता, जो बनी है वो ठीक बनी है, नाकिस मटेरियल इस्तेमाल नहीं। मैं ये भी नहीं कहता कि 100% काम मुकम्मल हो गया होगा, लेकिन 99% काम मुकम्मल हो गया, उसमें एक आधी गली रह गई होगी जो शायद इनकी हो, जो इनकी शिकायत है। मैं इनकी शिकायत को गलत तस्लीम नहीं कर रहा, लेकिन 99% हमने काम को किया। हम ये जो 100% काम नहीं मुकम्मल कर सके, इसका भी आपको बाजूबी पता है कि आज से 6 माह पहले हमारी फंक्शनल गवर्नमेंट नहीं थी, गो के वज़ीर आज़म हमारा था, वज़ीर आला भी हमारा था, सारी मिनिस्टर भी मारे थे, लेकिन हमें फंक्शनल गवर्नमेंट नहीं थी। नहीं, फंक्शनल गवर्नमेंट कैसे नहीं थी? किया जा रहा था, हम फंक्शनल गवर्नमेंट कैसे नहीं थी? तमाम सरकारी मुलाजमीन को थ्रेड किया जा रहा था और इसी वजह से कामों को स्लो किया गया। और ये आप जानते हैं, ये सारा कुछ जो कुछ भी जो हमारे कायद ने कह दिया हुआ, खलाइक मखलूक का जिक्र कर दिया हुआ, ये सारी उसी की कड़ियाँ थी। बहरहाल काम स्लो हुआ है और 99% हमने काम किया है। जहाँ तक आप कह रहे हैं कि जी नाकस में गलियां बनी हैं या नाकस सड़कें बनी हैं, तो ये भी कोई ऐसी बात नहीं है। अभी कुरान पाक की बात हुई थी, मैं तो कहता हूं कि ये तमाम डिपार्टमेंट यहां मौजूद है, अब तो हमारी गवर्नमेंट नहीं है, केयर टेकर मौजूद हैं। आप इन गलियों में जहां ये कहते हैं नाकस मटेरियल है या कि सड़क का कहते हैं, तो उसका टेस्ट करवा लें। अगर वो नाकस है तो तब भी पता लग जाएगा, और अगर नहीं नाकस है तो तब भी पता लग जाएगा। और हम अल्हम्दुलिल्लाह जिस रोड पर हम बैठे हैं, कोसा रोड, आप इसी को देख लें, आपके सामने रोड है, क्या ये नाकस बनी हुई है? ठीक है नाज़रीन, इस मौके पर हम लेते हैं ब्रेक और ब्रेक के बाद लौट के जब आएंगे तो इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे कि पीटीआई पर एक इल्ज़ाम, जहां पर पीटीआई की तरफ से बेशुमार इल्ज़ाम लगाए जाते रहे हैं पीएमएनएन की गवर्नमेंट पे, पीएमएनएन की कैंडिडेट्स पे, वहां पर पीटीआई पर भी ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि ये वो जमात है जो हमेशा रोती रहती है, हमेशा सुबह दोपहर शाम एक ही काम है कि जी हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ वो हुआ, हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है और जो पीएमएनएन कर रही है वो सब गलत है। तो इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। आज ईद का दिन है, यहाँ डोरेमोन हिट है या मोमो हिट है? ठाकुर साहब का मुंह ऐसा है जैसे मोटरसाइकिल की किक होती। दिल धड़के मैं तुमसे ये कैसे कहूँ, कहती है मेरी नजर शुक्रिया। तुम्हारी जैसी दुल्हन ने ना शादी की रात मियाँ को कह रही होती है, आपको मैं उल्टोबाजी लगा के दिखाऊं। मोमो जी कुछ समझाए नहीं। सुने आपका और हिना जी का इश्क चल रहा है बहुत दिनों से। अगर नहीं यकीन तो मेरी हालत देख लो। देखिए प्रोग्राम अफरा तफरी ईद के पहले और दूसरे दिन रात 10:03 पर सिर्फ 24 News HD पर। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं? जम्हूरियत अगर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है तो फिर आवाम तक समरात क्यों नहीं पहुँचती?
انصاف آئین اور قانون کی عملداری میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ 35 سال سے زیادہ جمہوری دور میں معیشت اور ادارے کیوں کمزور ہوئے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن کون ہیں اور کیوں؟ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہے یا ٹیرنی آف میجورٹی؟ آج عوام، عدلیہ اور فوج ایک پیس پر. دیکھیے پروگرام پوائنٹ آف ویو پیر سے جمعرات رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. مت بولو میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم ہوں. بیٹے کیوں بولو؟ اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ پاپا جے جی والوں نے بہت مشکل سوال پوچھے تھے مجھ سے. او نواز شریف ہمارے آئے سونیا. میں ہوں آپ کی ہوسٹ شہزادی SHO. شہباز میں جب بھی دوربین سے دیکھتا ہوں مجھے سازش نظر آتی ہے. ہاں تو کون ہے فراڈ؟ ہم جیت گئے ہیں, اب ہم وزیر اعظم بنیں گے. دیکھیے کیونکہ جمہوریت ہے ہر جمعہ ہفتہ اور اتوار کی رات 11:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. کھوج رگوں میں زہر اتارنے والوں کی, بے گناہوں کا خون بہانے والوں کی, اغوا کی ہو واردات یا پھندے پہ جھول رہی ہو لاش, اور کیسے رکیں گے خواتین کی طرف بڑھتے ہاتھ. پہنچیں گے حوالات اب سب دھوکے باز. کیونکہ ہم کریں گے انکشاف. دیکھیے پروگرام انکشاف ہفتہ اور اتوار کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. تنزع الملک ممن تشاء, جس سے چاہوں بادشاہی واپس لے لوں. اسرافیل اور یہ تیرا غلام, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل کو موت دے دے. آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے. اللہ چاہے تو قبول کر لے, اس کا احسان ہے. وہ رد کر دے, مردود کر دے, وہ بے نیاز ہے. یہاں بت پڑے ہوئے ہیں, یہاں خیر پڑے ہوئے ہیں, یہاں مخلوق آ گئی ہے, اسے فرج کے نکال. اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے 4 کام ضروری ہیں: ایمان, عمل صالح, تبلیغ کا کام, صبر. سر بازار نیلا ہم سننے والا کوئی نہیں. دیکھیے پروگرام حیال الفلاح روزانہ صبح 7:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. آج عید کا دن ہے, یا ڈوریمون ہٹ ہے یا مومو ہٹ ہے. ٹھاکر صاحب کا منہ ایسا ہے جیسے موٹر سائیکل کی کک ہوتی. دل دھڑکے میں تم سے یہ کیسے کہوں, کہتی ہے میری نظر شکریہ. تمہاری جیسی دلہنیں نا شادی کے رات میاں کو کہہ رہی ہوتی ہے آپ کو میں الٹا بازی لگا کے دکھاؤں. مومو جی کچھ سمجھائے نہیں. سنا ہے آپ کا اور ہینا جی کا عشق چل رہا ہے. بہت
दिनों से। अगर नहीं यकीन तो मेरी हालत देख लो। देखिए प्रोग्राम अफरा तफरी ईद के पहले और दूसरे दिन रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं। जम्हूरियत अगर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समरात क्यों नहीं पहुँचती। इंसाफ आईन और कानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं। 35 साल से ज्यादा जम्हूरी दौर में मईशत और इदारे क्यों कमजोर हुए। इस्लामी जम्हूरी पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन कौन है और क्यों है। इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत है या टायरनी ऑफ मेजोरिटी। आज अवाम अदलिया और फौज एक पीस। देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू पीर से जुमेरात रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मत बोलो मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आजम हूँ। बेटे क्यों बोलो, इसमें रोने वाली क्या बात है। पापा जेडी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओ नवाज शरीफ हमारे सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी SHO। शहबाज मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। आजा दो कौन आजा फ्रॉड। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमा हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासिद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं बिगड़ती है, लेकिन हम तलखी से नहीं मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में। देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की, अफवाह की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब होके बाद। क्योंकि हम करेंगे इंकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। وتنزع الملك ممن تشاء جس سے چاہوں بادشاہی واپس لے لوں۔ اسرافیل اور یہ تیرا غلام، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل کو موت دے دے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے۔ اللہ چاہے تو قبول کر لے، اس کا احسان ہے، وہ رد کر دے مردود کر دے، وہ بے نیاز ہے۔ یہاں بت پڑے ہوئے ہیں، یہاں خیر پڑے ہوئے ہیں، یہاں مخلوق آ گئی ہے، اسے فرج کے نکال۔ اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے 4 کام ضروری ہیں: ایمان، عمل صالح، تبلیغ کا کام، صبر۔ سر بازار نیلام مظلوم سننے والا کوئی نہیں میرے آقا۔ دیکھیے پروگرام حیال الفلاح روزانہ صبح 7:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔
ہے جہاں سے 2013 میں میاں محمد نواز شریف صاحب منتخب ہوئے تھے. یہ وہی حلقہ ہے جہاں پر بائی الیکشن میں پی ایم ایل این فاتح ہوئی تھی. اس حلقے کی اب سچویشن کیا ہے, یہاں پر پانچ سالوں میں کیا ہوا, اسی پہ بات کرنے کے لیے ہم یہاں پر اس حلقے میں موجود ہیں. ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کی لوکل لیڈرشپ موجود ہے, پی ایم ایل این کی لوکل لیڈرشپ موجود ہے, اور ڈسکشن سے پہلے وقفے سے پہلے جو ڈسکشن ہو رہی تھی اسی کو بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ڈوگے صاحب, ایک گلی کے علاوہ اور کتنی ایسی گلیاں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور صرف گلیاں ہی نہیں, جو میں نے شروع میں ابھی بات جب ہو رہی تھی تو بٹ صاحب سے میں نے گراؤنڈ کا ذکر بھی کیا, وہ کہتے ہیں جی گراؤنڈ میں بھی ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں نے جا کے کہا نہیں جی یہاں پر ایسا کر دیں ویسا کر دیں, اور ایک سال سے کام ہو رہا تھا اور اب کام جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے تقریباً. میں اپنی بات کا آغاز اس بات سے کروں گا, جب پلٹنا جھپٹنا جھپٹ کر پلٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ, سڑک بنانا اس کو اکھاڑنا کبھی سیوریج کے نام پہ کبھی سوئی گیس کے پائپ کے نام سے, یہ مال بنانے کا ہے ایک بہانہ. ٹھیک ہو گیا. مجھے تھوڑا سا افسوس یہ ہوا کہ محترم الیاس خان صاحب ماشاء اللہ کافی سینئر پولیٹیشین ہیں, ہم لوگ ان سے کافی سیکھتے رہے ہیں, اور یہاں پر قرآن پاک پر حلف دینے کی بھی بات آ گئی. یہ جو موجودہ سڑک ہے, میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں کیونکہ مجھ سے یہ بہت زیادہ جانتے ہیں, کہ آیا یہ جو فائل منظور ہوتی ہے کہ اس کی کتنی ڈیپتھ ہونی چاہیے, کتنا کیا ہونا چاہیے, یہ ہم میرے بھائی اوپن یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آ کے سروے کر لیں. وہ نہیں, انہوں نے سڑک کہا آپ کے سامنے سڑک بنی ہوئی ہے. جی یہ سڑک بنی ہوئی ہے, تو یہ اس سڑک کو ہی دیکھ لیں کہ آیا یہ فائل اسی طرح منظور ہوئی تھی. یہ اس طرح نہیں ہے, اس طرح قطر نہیں ہے, یہ ایک سڑک فائل آپ کی نظر سے گزری تھی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فائل. میں لوکل باڈیز کا حصہ رہا ہوں, میں لوکل باڈیز کا حصہ رہا ہوں, اس لیے مجھے اس کا علم ہے کہ یہ کتنے. آپ نے سڑک بنتے ہوئے دیکھی ہے؟ یہ 6 inch نیچے جاتی ہے, 4 inch نیچے جاتی ہے, کتنا نیچے جاتی ہے. میرا اصل میں مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ہر جگہ پہ کرپشن ہے, ہر جگہ پہ کرپشن ہے. پھر اس کے بعد ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے حلقے سے 3 times پاکستان کے نااہل موجودہ جو ہیں میاں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر الیکٹ ہوئے. ٹھیک ہے, یہاں پر آپ سیوریج کا نظام دیکھ لیں, یہاں پر آپ اسکولوں کا نظام دیکھ لیں, یہاں پر آپ لائٹنگ کا نظام دیکھ لیں, یہاں پر مسلسل لوڈ شیڈنگ ہے, کوئی لائٹ جاتی ہے 5-5, 6-6 hours آتی نہیں ہے. وہ جو تارے 50 years سے بچھی ہوئی ہیں, ہماری بدقسمتی ہے کہ ان کو نہ درست کروایا گیا. یہ صرف سڑکوں کی بات کرتے ہیں یہاں پر کہ یہ سڑکیں بن گئی ہیں. آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ ان کی طرف سے بھی جو لوکل لیڈرشپ ہے ان کی طرف سے بھی کرپشن کی گئی ہے؟ لوکل لیڈر آپ جس بھی پروجیکٹ کو اٹھا لیں کی طرف سے کرپشن کی گئی. میری بات سنیں, یہ میں اکیلا ہی نہیں کہہ رہا, یہ میں نے آپ سے سیدھا سوال کیا دو ٹوک کہ کیا آپ کی نظر میں ان کی طرف سے بھی کرپشن ہوئی ہے؟ ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کی طرف سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جی آپ نے بھی یہاں پر جو مختلف منصوبے تھے ان میں کرپشن کی ہے, اور کئی سڑکیں ایسی تھیں جن کو بنایا گیا اکھاڑا گیا کبھی سیوریج کے نام پہ کبھی گیس کے نام پہ کسی اور چیز کے نام پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے بھائی کی بات کا جواب دوں گا. انہوں نے کہا کہ ایک سڑک اکھاڑی گئی, اکھاڑ کے بنایا گیا اس کی فائل کے مطابق. سب سے پہلے کہ گورنمنٹ نے جب یہ منصوبہ شروع کیا اس کے اوپر 2 agents محکمے تعینات کر دیے, ایک نیسپا تعینات کر دیا, ایک ٹیپا تعینات کر دیا, اور ٹیپا جو ہے وہ پیٹ لگا کے دیکھتی ہے, اور تھکنس میرے بھائی کو یہ نہیں پتا کہ اس کی تھکنس کتنی منظور ہے. ہر سڑک کی تھکنس 4 inches اسفالٹ کی منظور ہے اور 6 inches اس کا بجر کی منظور ہے, اور جہاں سے مرضی پیڈ لگا کے دیکھ لیں. یار یہ تو شکر کرنا چاہیے کہ ہمارا علاقہ ٹوٹا پڑا تھا, 50 years سے اس علاقے کی نہیں سنی گئی تھی. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کا دورہ ہے, دوسرے آئے, لیکن یہ اس وقت ہمارے علاقے کو اگر یہ اچھا علاقہ بنا دیا گیا, کارپیٹڈ کر دیا گیا, ہر گلی کو کر دیا گیا, تو تنقید مارا ہے, تنقید ہے, یہ کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی. ہم یہاں پر ہماری گورنمنٹ میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون یہ سونے کا روڈ بنا دیں نا تو وہ بھی نہیں ہو سکتی. میرے بھائی میں کو میں جواب دینا چاہتا ہوں, آپ ایک گھر بناتے ہیں, آپ ایک گھر بناتے ہیں, اپنے مکمل گھر بناتے ہیں, جب مکمل گھر بنا کر اس میں آپ ہم دوستوں کو بلاتے ہیں, کوئی نہ کوئی اس میں نقص نکالتا ہے, نقص نکالتا, لیکن ان کی عادت ہے وہ نقص نکالنا. یہ ہمارے پی ٹی آئی بھائی ہیں کہ عادت سے مجبور ہیں, عادت سے مجبور ہیں. لیکن ان کا یہ بھی پھر الزام ہے کہ آپ سب کی طرف سے بھی جو لیڈرشپ تھی یہاں پر ان کی طرف سے بھی ان تمام پروجیکٹس میں کرپشن کی گئی ہے. یہ اس کے پیپر موجود ہیں سارے, نیس پارک پہ جائیں, ٹیپا پہ جائیں, پیچھے جائیں, ہر چیز آپ کو ملے گی کہ کہاں کرپشن کی گئی, کہاں کرپشن نہیں کی. جیسے گراؤنڈ کا حوالہ دیا گیا, یہ آج افغان پارک دیکھ لیں,
افغان مبارک کس قابل بنا دیا گیا، ٹریک کس قابل بنا دیا، اور ہزاروں لوگ یہاں پر واک کرتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں، اس سے پہلے تو کسی نے نہیں بنائی۔ یہ تنقید بھائی، تنقید سے مجبور ہیں ہم، ٹھیک ہے صاحب، صرف تنقید آپ کی طرف سے ہے۔ اور آپ کی وہی بات جو بھی میں نے وقفے جاتے ہوئے کہی تھی کہ آپ کی جماعت پر الزام لگتا ہے کہ ہمیشہ تنقید اور تنقید ہی کرتے ہیں، تنقید برائے اصلاح نہیں کرے ہو۔ اصل میں تنقید کی بات نہیں ہے، یہ میرے بھائی کے کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈپارٹمنٹ موجود ہیں جو اس چیز کو چیک کرتے ہیں، وہ ڈپارٹمنٹ بھی ان کے تھے، وہ ٹھیکے دار بھی ان کے تھے، ہم کس سے شکوا کریں؟ وہ سب اچھے کی رپورٹ بھی ان کی تھی۔ اب جیسے کہ فار ایگزامپل چیف جسٹس نے 56 کمپنیوں کو نکالا ہوا ہے، جو بھی جس کو بھی اٹھا لیں، جس کمپنی کو بھی اٹھا لیں، اس کے پیچھے ایک میگا کرپشن ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر بار بار جیتتے کیوں ہیں یہاں سے، بار بار یہاں سے جیتتے کیوں ہیں؟ سر اس میں یہ تھا کہ پچھلی دفعہ ڈاکٹر صاحبہ نے 29,000 ووٹ جن کی ویریفیکیشن نہیں ہو سکی تھی، ٹھیک ہے، ساری انتظامیہ ان کی، ساری ہر چیز ان کی، فار ایگزامپل جیسے بات کر رہے ہیں خلائی مخلوق کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اوپن ہو کے نام کیوں نہیں لیتے اس خلائی مخلوق کا؟ جب وہ خلائی مخلوق آپ کا ساتھ دے رہی تھی تو وہ ٹھیک تھا، جب وہ آپ کے کام کر رہی تھی تو وہ ٹھیک تھا، لیکن اگر آپ تنقید سے نہیں کر رہے تو کوئی ایک اچھا کام بھی تو کیا ہوگا نا حلقے میں، کوئی اچھا کام بھی تو حلقے میں ہوا ہوگا، ایسا تو نہیں ہے نا کہ سب غلط ہی ہوا ہے، کچھ تو اچھا ہوا ہوگا۔ ہاں جی، بہت اچھا کام ہوا ہے کہ جو لوڈ شیڈنگ جو 3 گھنٹے کی تھی اب وہ 6 گھنٹے کی ہو گئی ہے، جو پینے کا پہلے کوئی پانی میسر ہوتا تھا، جو پینے کا پانی میسر ہوتا تھا، اب وہ لائٹ کے ساتھ وہ بھی چلا جاتا ہے، 6-6 گھنٹے وہ چلا جاتا ہے۔ یہ ضرور بہتری آئی ہے ہمارے علاقے میں کہ جو ہمارے پرائم منسٹر 3 دفعہ کے یہاں تھے، بدقسمتی ہماری پچھلے 10 سال سے میاں نواز شریف صاحب مسلسل پنجاب پہ حکمران ہیں۔ میں ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ یہ الیکشن کے قریب آ کر کیوں ہی فنڈ جاری کیے جاتے ہیں؟ آیا یہ اس کا تسلسل پچھلے 5 سال سے برقرار نہیں رہ سکتا تھا؟ آیا 10 سال سے برقرار نہیں رہ سکتا؟ چلو بس کر دیو، جھوٹ بولنا کٹ کرو۔ اور میں جواب ہی دے رہا جناب، میں کہہ رہا کوئی سچی بھی کر لو، بالکل اپنے لیڈر لگن رہے ہو جناب۔ اور 20 دفعہ بھی تسی کرپشن دے الزام لائے نا، کوئی تے ثابت کرو، کوئی تے گل کرو۔ گل ایک ہی جی ہے کہ میری یو سی دے جے میں نے ہرایا، ایڈوکر صاحب نو میں ہرایا، میں جدو چیئرمین ہویا 2 سال ہو گئے نا، میں اپنی یو سی دے 57 میری یو سی ہے، وہ میں 32 ٹرانسفارمر لوائے نا، میں کہنا ہوں اٹھو گن لو چل کے، 27,000 فٹ میں پانی دا پائپ پوایا، کوئی گلی نہیں چھڑی جدہ جی میں پانی دا پائپ نہیں پوایا۔ پھر اے کونسلر انہوں نے گئے پیچھے کھڑا ہے، انہوں پوچھو وہ سڑک بڑھا لے، انہوں میں کہا تیری سڑک ٹھیک ہے، انہیں کہا نہیں سارے دی بڑھتی پی، میری کیوں نہیں بڑھتی پی، میں کہا پہلے دی بڑھاؤ، کیوں ایسا یہ گل ہے کہ نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، دیکھا جی انہوں نے میرے گھر کی گلی تو بالکل بنائی ہے، لیکن جو مین روڈ نا آپ کے کہنے پہ بنائی ہے، ہاں میرے کہنے پہ مین روڈ 21 رشی نگر روڈ، یعنی کہ یہ بات پروفیسر صاحب کی غلط ثابت ہوگی کہ جو ان کو ٹھیکیدار نے کہا تھا کہ چونکہ آپ پی ٹی آئی سے ہیں تو اس لیے آپ کی گلی نہیں بن رہی۔ اچھا جی چلو سن لو جناب، وہ آج اس گلی کی سیوریج میرے پیدا ہونے سے پہلے کی ہے، اس گلی کے لاتے تھے جیسے آپ کسی گاؤں میں چلے گئے ہیں، غنی مسجد کے دس میں تھا باؤ مل علی سڑک، اور پی ٹی آئی کونسلر دی بڑی ہے سڑک اودے گھر دے اگوں، سنو او غنی مت سن جی سر ایک منٹ، میں جناب انہاں نوں میرے یو سی دے وچ پوری یو سی دے وچ 3 سڑکاں رہ گئی ہیں، اے ہن جڑا جدوں فنڈ نے بند کیتے نا عدالت نے کہ جی ہن نہیں اگے کام کرنا، وہ اس وجہ نال رکی فنڈ میرے کول الحمدللہ ہے کہ نے الیکشن تو بعد او 3 بن جڑ گئی ہیں، وہ فنڈز آپ کے پاس پڑے ہوئے ہیں؟ پڑے ہوئے ہیں، تو آپ کے پاس سب چیز پڑے ہوئے ہیں، استعمال میں آنے چاہیے نا، جب عدالت نے بند کر دیا ترقی کام نہیں ہوگا۔ فنڈز آپ کے پاس کب سے ہیں؟ یہ کوئی 6 مہینے سے، 6 مہینے سے، تو ان کو استعمال کرنے میں تاخیر کیوں ہو رہی تھی؟ 6 مہینے میں جناب پوری یو سی بنی ہے، لیکن بھٹ صاحب جب یہ بات کی گئی ہے، تین سڑکیں رہ گئی ہے کہ حکومت جب جانے کا وقت قریب آ رہا تھا تو اس وقت فنڈز ریلیز ہوئے ہیں، اور جناب کیونکہ جو یو سی سے کاؤنسلر یا چیئرمین منتخب ہوئے تھے ان سب کا یہی کہنا تھا پورے پنجاب میں کہ ہمیں اختیارات نہیں دیے جا رہے،
جو ہمیں فائنینشیل اختیارات ملنے چاہیے وہ ہمیں نہیں دیے جا رہے, اور پھر جب دیے گئے ہیں تو لیٹ دیے گئے ہیں, اور لیٹ دیے ہیں تو اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ابھی تک آپ کے پاس فنڈز پڑے ہوئے ہیں لیکن وہ مکمل استعمال نہیں ہو پائے. سر وہ میرے یو سی فنڈ جڑے نا, میں انہوں کی گل کر رہی ہوں. فنڈز تو ہے نا آپ کے پاس بٹ سر, لیٹ دیے گئے نا. سنو جناب, لیٹ دیے گئے میرے, ہاں لیٹ تو دیے گئے. وہ جو بھی ہے وہ قانونی کام تھا سارا, سارے کو گلا دینا چراغ دے گا نہیں نا, انج رگڑیا تو چل سر گھنٹے گلی تیار اینا کو لے گا. اے جڑے الزام انج رگڑتے ہیں جنوں پوچھتے ہیں کہ ہاں جی کی بنیا, انہیں کہا جی اے الزام لا دیو, اے سر الزام شروع ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ووٹ اسی حلقے میں ان کا ووٹ بینک بڑھتا کیوں جا رہا ہے؟ اسی حلقے میں جناب, اس حلقے میں ان کے جو ووٹ تھے, ان کا ووٹ بینک بڑھا ہے. اور ایک منٹ یو سی 57 کے ساتھ یو سی 58 کے بارے میں بھی مجھے ایک گلی کے بارے میں آج بتایا گیا, یو سی 58 کی گلی تھی جو آپ بتا رہے ہیں, یو سی 57 گلی میں انہوں نے اور سر گالے کی ہے, جو ویڈیو دکھائی گئی ہے 57 کی ہے. اب وارڈ نمبر 5 کی ابھی ایک گلی ایسی بھی ہے جس کو توڑ کر چلے گئے ہیں, وہ اس لیے نہیں بنا رہے کہ وہ پی ٹی اے والوں کی گلی ہے. تو وہ کیڑی گلی ہے؟ احمد جان دے نال مبارک مسجد دے نال دی, او دے سیور پینا ہے. سیور تے جڑوں ملیا سی نا ٹھیکیدار, اونے لیٹ کیتا ہے, اونے مطلب میرا کام نہیں ہے. او میرا 1.5 کروڑ دا فنڈ ہے جے وی او دے کول موجود ہے گا. او انہاں نے میں سارے نے کہا یار الیکشن ختم ہوندے نا تے ٹھیکیدار کے پاس فنڈ بڑا ہوا ہے, مطلب او تو جڑے 1.5 کروڑ روپیہ بڑا, 1.5 کروڑ روپیہ بھی ہے ٹھیکیدار جو ہے وہ آپ سے فنڈ لے کے غائب ہو گیا ہے. نہیں یار, وہ کام کرے گا تو فنڈ ملے گا نا. لیکن ٹھیکیدار کوئی قابل اعتبار آدمی ہے, جان پہچان والا ہے. کپتان جی کو پیسے نقد نہیں دے دیتے انہوں. آپ نے کہا نا 1.5 کروڑ روپیہ پڑا ہوا, میرا پڑا ہوا ہے 1.5 کروڑ کا جو میں نے کام کروانا نا. آپ کا مطلب آپ کا اپنا ذاتی یا جو آپ کو بسم اللہ کر کے تسی دے ہی دیو ہاں میں نو. اگر آپ کا ذاتی نہیں ہے. نہیں ذاتی کس طرح ہوئے گا, آپ کہہ رہے میرا پڑا ہوا ہے. او ہو تو میرا ہی پڑا ہوا ہے نا, تو آپ کا پڑا ہوا ہے تو اس کے پاس کیوں پڑا ہوا ہے؟ بٹ صاحب کام ہونا چاہیے نا, آپ نے کہا 1.5 کروڑ روپیہ گیا ہوا ہے. بھائی بات سنیں, ہمیں عدالتوں میں بلایا جا رہا تھا, بار بار کیسز بنائے جا رہے تھے. اب بھی یہ بات کرتے ہیں نا, یہ کرپشن یہ ساری باتیں, یہ تو پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے, ٹھیک ہے نا. اب بات یہ ہے کہ اب بھی یہ کہنے سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی, کوئی چیز کہنے سے ثابت نہیں ہوتی. انشاءاللہ تعالی 2018 کا الیکشن ان کو یہ بتائے گا, اس بات کا جواب دے گا کہ میاں نواز شریف کے نام پر ووٹ کو عزت ملے گی, اور اس حلقے کے لوگ میاں نواز شریف کو ووٹ دیں گے, اور انشاءاللہ تعالی. میں تھوڑی سی بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. میرا نام ساجد خان ہے, میں اسی علاقے میں رہتا ہوں. آپ ان سے یہ پوچھیں کہ گراؤنڈ میں جو انہوں نے بجٹ لگایا ہے, یہ مجھے یہ بتا دیں, بٹ صاحب بیٹھے ہیں, سمیع بٹ صاحب بیٹھے ہیں, الیاس خان صاحب بیٹھے ہیں, یہ 1.25 کروڑ کے اوپر کا بجٹ تھا, صرف گھاس کے علاوہ انہوں نے کیا کیا ہے مجھے کچھ جی بتا دیں. اچھا جی, لائٹیں ضرور لگی, ٹھیک ہے. اس میں جوگنگ ٹریک مجھے ایک منٹ, حاجی صاحب جوگنگ ٹریک مجھے بتا دیں, اس کے اوپر انہوں نے مٹی ڈالی, تھوڑی سی ریت ڈالی, مجھے دکھا دے, میں ان کا فائن ہو جاؤں. وہ کہتے ہیں آپ لوگوں کی طرف سے کہا گیا تھا فٹ بال گراؤنڈ بھی ہونا چاہیے, چار انہوں نے پول بنا کے رکھے ہوئے فٹ بال کے, دو اور دو ہاکی کے, آج بھی وہ خراب ہو گئے, ٹوٹ گئے ہیں, گل گئے ہیں, کہاں لگائے انہوں نے؟ آپ نے ٹھیکہ دیا ہے, آپ نے پیسے دیے ہیں, کہاں لگائے آپ مجھے دکھا دیں پولوں کی بات. میں بات مان لیتا ہوں, انہوں نے اس کے اوپر بجٹ لگایا, مجھے بتا دیں بجٹ کہاں گیا؟ جیسے الیاس صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نان فنکشنل ہیں, 6 ماہ سے ہم فنکشنل نہیں ہیں. اس گراؤنڈ میں 10 سال سے ٹرانسفارمر پڑا ہے, ڈیزل منظور ہے, وہ ڈیزل کہاں جاتا ہے؟ ٹرانسفارمر بند ہے. سر مجھے ان سے ایک سوال ہے, یہ سارے کام 4 سال بعد کیوں ہوئے؟ یہ 4 سال پہلے کیوں نہیں ہوئے؟ یہ پری بال بارگیننگ کی اچھا لوگوں کو پیسہ کھلایا, یہ غلط کہہ رہے ہیں. یہ دوسرا سوال ہے, ان کی قیادت بھی جھوٹ بولتی ہے, یہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں. اس کی حقیقت بات یہ ہے, آپ دیکھیں جب سے میں انہیں کے سوال کا جواب دے رہا ہوں, یہ اتنا سارا کام کیا ایک ماہ میں ہو گیا؟ یہ جناب پیچھے سے کام ہوتا چلا آ رہا ہے, 6 مہینے پہلے شروع ہوا ہے, بٹ صاحب نے خود کہا 6 مہینے پہلے بجٹ, اس سے پہلے بھی ہمارا کام ہوتے چلے آ رہے ہیں. کام کی تیزی جو ہوئی ہے نا وہ ٹھیک ہے, بٹ صاحب نے ٹھیک کہا ہے, 6 ماہ سے تیزی زیادہ ہوئی ہے, 6 ماہ سے کام پہلے سے ہو رہے ہیں, اور اتنا کام 6 ماہ میں تو نہیں ہو سکتا. جب فنکشنل نہیں تھے تب تیزی کیوں آئی؟ الیاس صاحب کا کہنا تھا 6 ماہ سے فنکشنل نہیں ہے, تو پھر جب فنکشنل نہیں ہے تب تیزی کیوں آئی آپ نے؟ سر ایک اور سوال ان سے کہ یہ سی ایم صاحب ہمارے خادم اعلیٰ صاحب ایڈمٹ کر چکے ہیں
یہاں پہ کرپشن بڑی ہے ٹھیکوں میں، ہر بندہ جو ہے نا مال کھا رہا ہے، تو یہ کیسے اس کو شفافیت رکھ سکتے ہیں؟ یہ پری پول بارگیننگ ہے، یہ پیسہ بانٹا گیا ہے، آپ یہ پیسہ پکڑو، ووٹ خریدو، ہمیں یہاں سے جیتنا ہے۔ یہ ہم ایسی سیاست نہیں پالتے، ہم ایسی سیاست نہیں پالتے۔ بالکل یہ بات غلط ہے، بات اصل میں یہ ہے بیوروکریٹس میاں شہباز شریف صاحب سے تنگ ہیں، کیونکہ انہوں نے دن رات کام کروایا ان لوگوں سے، یہ وہ باتیں ہیں۔ اچھا ان کی بات سچی نہیں ہے، اللہ کی مہربانی سے آپ نے ہماری قیادت نے دن رات محنت کی ہے۔ آپ سے میں اس یوسی کے بارے میں پوچھوں گا جس کا آپ نے ذکر کیا تھا۔ ایک بریک لے لیں، ہم بریک کے بعد لوٹ کر آئیں گے تو یہیں سے بات کو آگے بڑھائیں گے۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم حلقہ این 125 میں موجود ہیں اور یہ ڈبیٹ جاری ہے کہ اس حلقے میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا، پی ٹی آئی نے کیا کیا، پی ایم ایل این نے کیا کیا، اس پہ بات ہوگی ایک بریک کے بعد۔ بسکٹس نہیں یار، نیا وال سینڈوچ چاہیے، پہلی بار کریمی ونیلا اور چاکلیٹ دو سافٹ بسکٹس کے بیچ، نیا وال سینڈوچ، ٹرائی دا کولسٹ سنیک۔ آؤ لے چلو تمہیں دھرتی کے اس پار، جہاں رنگ اور ہنسی، جہاں کھیت اور خیال، جہاں زندہ دلی اور زندگی کھلتی رہے، جہاں سورج چمکے تو سورج مکھی ہنسے۔ آؤ لے چلوں تمہیں اس پار، جہاں بلبل مینا کو کہتی جائے، یہ ہے پنجاب میرا پنجاب، یہ ہے دھرتی میری دھرتی، یہ ہے میری دھرتی کا ایک۔ آج عید کا دن ہے، یہاں ڈوریمون ہٹ ہے یا مومو ہٹ ہے؟ ٹھاکر صاحب کا منہ ایسا ہے جیسے موٹر سائیکل کی کک ہوتی۔ دل دھڑکے میں تم سے یہ کیسے کہوں، کہتی ہے میری نظر شکریہ۔ تمہاری جیسی دلہن نے شادی کی رات میاں کو کہہ رہی ہوتی ہے آپ کو میں الٹا بازی لگا کے دکھاؤں۔ مومو جی کچھ سمجھائے نے سنا ہے آپ کا اور ہنا جی کا عشق چل رہا ہے بہت دنوں سے، اگر نہیں یقین تو میری حالت دیکھ لو۔ دیکھیے پروگرام افراتفری عید کے پہلے اور دوسرے دن رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ سیاست اگر عبادت ہے تو باکردار قیادتیں کیوں نہیں؟ جمہوریت اگر بہترین نظام حکومت ہے تو پھر عوام تک ثمرات کیوں نہیں پہنچتے؟ انصاف، آئین اور قانون کی عملداری میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ 35 سال سے زیادہ جمہوری دور میں معیشت اور ادارے کیوں کمزور ہوئے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن کون ہیں اور کیوں ہیں؟ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہے یا ٹیرنی آف میجورٹی؟ آج عوام، عدلیہ اور فوج ایک پیج پر۔ دیکھیے پروگرام پوائنٹ آف ویو پیر سے جمعرات رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ مت بولو، میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم ہوں۔ بیٹے چپ ہو جاؤ، اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ پاپا جے جی والوں نے بہت مشکل سوال پوچھے تھے مجھ سے۔ اوے نواز شریف ہمارے آئے سونیا، میں ہوں آپ کی ہوسٹ شہزادی SHO۔ شہباز، میں جب بھی دوربین سے دیکھتا ہوں مجھے سازش نظر آتی ہے۔ آجا دو کون آجا فرانڈن، ہم جیت گئے ہیں، اب ہم وزیر اعظم بنیں گے۔ دیکھیے کیونکہ جمہوریت ہے، ہر جمعہ، ہفتہ اور اتوار کی رات 11:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں، تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی، ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں۔ دیکھیے پروگرام نسیم زہرا 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پر
सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की, अफवाह की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ, पहुंचेंगे हवालात अब सब होके बाद। क्योंकि हम करेंगे इंकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। وتنزع الملك ممن تشاء جس سے چاہوں بادشاہی واپس لے لوں اسرافیل اور یہ تیرا غلام تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل کو موت دے دے آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے اللہ چاہے تو قبول کر لے اس کا احسان ہے وہ رد کر دے مردود کر دے وہ بے نیاز ہے یہاں بت پڑے ہوئے ہیں یہاں خیر پڑے ہوئے ہیں یہاں مخلوق آ گئی ہے اسے فرج کے نکال اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے چار کام ضروری ہیں ایمان عمل صالح تبلیغ کا کام صبر سر بازار نیلا مخلوق سننے والا کوئی نہیں میرے آقا دیکھیے پروگرام حیال الفلا روزانہ صبح 7:03 ایک یو سی کے بارے میں آج بات کی UC 58 اور آپ نے کہا ایک گلی جو ہے وہ بنائی گئی ہے اس میں سے اب سیوریج کا پانی نکل رہا ہے اور جو مٹیریل ہے وہ ناقص استعمال ہوا تھا اسی وجہ سے اس میں سے پانی نکل رہا ہے کون سی گلی ہے ایگزیکٹ UC 58 یہ UC 58 یہ سامنے والا بلاک ہے اور اس میں وہ گلی میں انہوں نے ڈالے ہیں پانی کے پائپ جن کے یہ کریڈٹ لینا چاہ رہے ہیں یقین مانے وہ پائپ ابھی سے لیک کر گئے ہیں وہ آپ چلے میں آپ کو ویڈیو دیتا ہوں وہ آپ دیکھ لیں وہ یہاں پہ ہم نے ریکارڈ کی ہوئی ہے اس کے بعد انہوں نے بات کی لیولنگ کی ہمارے انتظار صاحب نے یہ لیول یہ ہے میرے ساتھ سڑک پہ چلیں دروازے نیچے ہیں سڑکیں اونچی ہیں کہ جب بارش ہوگی وہ لوگوں کے گھر بھی ڈوب جائیں گے آگے تو لوگ مرتے ہی مرتے ہیں لوگوں کے یہ نون لیگ والے اور سر آگے آ جائیں انہوں نے نہرو پارک کی بات کی نہرو پارک کی آپ ویسا ابھی چلے اس گراؤنڈ میں گھاس نہیں لگا اور 2 کروڑ روپے کا بجٹ اس گراؤنڈ کا ایشو ہوا اور یہ جو UC 58 ہے UC 58 میں ریکارڈ فنڈز آئے ہیں یہ ادھر ایک سپورٹس کمپلیکس بنا رہے ہیں وہ ایسی جگہ پہ بنا رہے ہیں کہ وہ محلے والوں کا ایک پارک تھا اور وہ بند ہے سارا انہوں نے وہاں پہ پیسہ لگا دیا حالانکہ اس کمپلیکس کا وہاں پہ انہیں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا اور ابھی تک وہ تیار بھی نہیں ہوا اور غریب بندے کی رسائی نہیں ہے ان کا یہ کہنا ہے آپ کو ہلکے کی ترقی اچھی نہیں لگ رہی ہے نہیں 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 وہ ہم خود اس ہلکے کے ویل وشر ہیں آپ کو میری بات سنیں جی میں بتاتا ہوں آپ کو میرے بھائی نے نا میرے خیال میں کوئی اس طرح کی بات کر دی ہے اپنی بات کے اندر ہی اس کا جواب دے دیا ہے جب گلی بنے گھروں کے پائپ لیک ہوتے ہیں تعمیراتی کام میں اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں یہ ماشاءاللہ آپ بھی سمجھتے ہیں اب میری بات سنیں لیکن اگر پلاننگ صحیح ہو تو پھر اپس اینڈ ڈاؤن کیوں آئے کیونکہ دیکھیں نا ٹیکس پیئر کا پیسہ لگ رہا ہے ایک دفعہ بنائیں گے پھر اگر وہ صحیح نہیں بنے گا ناقص پلاننگ کی وجہ سے پھر اکھاڑا جائے گا لوگ انوالو ہوتے ہیں اور بھائی جان جو بندہ اپنے گھر کو صاف نہیں کر سکتا وہ کسی کے گھر کو کس طرح صاف کرے گا رہی بات یہاں کے لوگ پشاور سے بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں کوئی گندی زندگی نہیں گزار رہے ہیں سمجھ لگی کہ نہیں بات صرف یہ ہے آپ وہاں پر جا کے تھے ان کے صوبے میں کا کیا حال ہے اب وہی مروسی سیاست کا کام کر کے اب ڈیولپمنٹ کے اوپر آ گئے ہیں کام بھی نہیں کرنے دیتے اب کہتے ہیں اور میرے بھائی نے بات کی ہے عرفان صاحب نے انہوں نے کیا بات کی ہے میری بات سن لیں وہ میرے بھائی نے بات کی ہے کام ہوتے ہیں گھروں کی ہوتیاں خراب ہو جائیں تو اب گھروں کی ہوتیوں کے پیسے بھی ہم نے دینے ہیں اچھا چلے اس سوال کا جواب دے دیں کہ اگر آپ کی 5 سالوں میں میرے ایک سوال کا جواب دے دیں آپ کی اگر 5 سالوں میں اگر آپ کی کارکردگی بہت اچھی رہی ہے تو پھر کیا وجہ ہے کہ جب آپ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں کیا وجہ ہے کہ جب آپ الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو مریم نواز صاحبہ نے اس حلقے سے کنٹیسٹ کرنے کا ارادہ جو ہے وہ بدل دیا ہے اور کسی اور حلقے سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں وہ سمجھتی ہیں یہ علاقہ بہت مضبوط ہے یہاں پر کوئی بھی کونسلر بھی کھڑا ہو جائے گا نا ایم پی اے تو اس نے بھی نکل جانا ہے ایسی بات کوئی نہیں ہے ہمارا یہاں پر ووٹ بینک بنا ہے کم نہیں ہوا اب بھائی وہ یاسمین راشد صاحب بات کر رہی ہیں کہ یہ 15,000 ووٹ یا فلانا
वो 14,000 वोट की रेट भी दायरी कर जाएगी, जो 25,000 यंग जनरेशन का बना है वो किधर जाएगा, वो भी नून लीग के हाथ में आना है। आपकी लीड आप कहते हैं कि पहले से भी ज्यादा हो, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से हमने काम किया है, हमारे काम बोलेंगे, हमने वोट को भी इज्जत देनी है और वोटर को भी इज्जत देनी है। फैमिली से कोई ना भी हो तब भी लीड इंशाल्लाह, यहाँ पर कोई भी होगा यहाँ पर इंशाल्लाह निकलेंगे हम आगे। अब इलेक्शन में क्या होगा, वो कह रहे जी हमारी लीड पहले से भी ज्यादा होगी, इनकी लीड ये इंशाल्लाह ताला इनकी जमानतें जब्त हो जाएंगी, आप देखना इनकी जमानतें जब्त होंगी। इनके पास कहने के लिए है क्या, करप्शन के अलावा क्या किया, साफ पानी का इन्होंने कहा था हम साफ पानी देंगे, एक टूटी थी इन्होंने साफ पानी की, मैं बता दी पूछे इन्होंने कभी काम किया कोई, इन्होंने अपना घर का काम नहीं कभी किया, इनको क्या पता काम का मुकम्मल होने दे भाई मेरे, इनको क्या पता काम का होता है, हमने इनके दरवाजे के सामने काम शुरू करा दिया अल्हम्दुलिल्लाह। नईम कादरी को वो कंपनी दी, प्राइवेट कंपनी दी, उसने अपनी बीवी को भी डायरेक्टर बना दिया, सारी की सारी जनाब इनसे पूछे इन्होंने क्या काम किया, 56 अरब रुपए हमारे टैक्स हो गए, ये लोग इनको अपनी गलियों के नाम नहीं आते, और पैसा हम कमाते हैं टैक्स हम देते हैं, इनमें से कोई हैद टैक्स देता है, टैक्स देने वाले हम हैं, ये हमारे हलके से हैं, इनसे पूछे कोई एक गली बता दें, पानी एक गली बता दें पानी इसमें काम ना हुआ हो, कोई ऐसी गली नहीं जो हमारी खत्म टूटी हुई हो, अल्लाह की मेहरबानी से यूनियन काउंसिल 59 का 100% काम हुआ है, इनको तो ये पता नहीं इनके बादशाह वालों से काम कैसे लेना है, ये क्या बताएंगे इनके दरवाजे का काम, करने के लिए कुछ इनकी यूसी में और 10 सेंटर के ढकनों से इनकी सियासत शुरू होती है, और गली बताए लगा दी है, आवाम को बेवकूफ बनाते हैं, ये हमारे यासी की मेहरबानी है, इसने पूरा काम करा दिया, कुछ छोड़ा ही नहीं, रोजगार मिलना चाहिए, सेहत की सुविधा क्या कराया, हॉस्पिटल नहीं इन लोगों ने बनाया, इनको तो ये इनके घर के सामने प्लांट लगाया पानी का, कोई तालीमी निजाम वहाँ से भरते हैं, इन्होंने कहा था यक्सा तालीमी निजाम देंगे, कोई यक्सा तालीमी निजाम नहीं, बात सुने इधर सारा का सारा करप्शन है, हमारा टैक्स ये पी गए। सबसे पहले मैं बात कहना चाहता हूँ, ये कहते हैं नेक्स्ट जनरल इलेक्शन जो कमिंग जनरल इलेक्शन है हमारी लीड पहले से ज्यादा हो जाएगी, इनके लीडर इस एरिया से भाग गए इलेक्शन लड़ने की, उनमें अब जरूरत नहीं है, ये लीड की बात कर रहे हैं, और जिस जूसी में आप बैठे हुए हैं ये जूसी, ये मेरी बात सुने खान साहब आपकी तरफ मैं आता हूँ। नाज़रीन आज के प्रोग्राम में हम हल्का एन 125 में मौजूद थे, और यहाँ पर PTI और PMLN के दोनों तरफ के सपोर्टर्स के माबेन गर्मा गर्म बहस हुई कि किसने इस हल्के में काम किया और किसने सिर्फ तनकीद की। अब देखना यह है कि 25 जुलाई को होने वाले इंतखाबात में इस हल्के से कौन सी जमात जो है वो ज़्यादा वोट लेगी।